अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज़ अज़ीज़ और आज बात करेंगे उस केस के हवाले से जो सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समाअत है। यानी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की जो असम्बलियाँ हैं उनको तहलील करने के बाद जो 90 दिन में इलेक्शन कराने की पाबंदी थी, उस हवाले से केस है कि हुकूमत ने वो इलेक्शन जो हैं वो मुलतवी कर दिए हैं। अब इस केस की समाअत की जा रही है पीटीआई की दरख्वास्त पर, और ये अस्कुत नोटिस के नतीजे में एक बेंच बना था जो 9 रुकनी बेंच था। ये 9 रुकनी बेंच इख्तलाफात की वजह से और बहुत सारे इतराज़ात की वजह से पहले 7 रुकनी बेंच में तब्दील हुआ, फिर मज़ीद कुछ प्रेशर्स आए मुख्तलिफ हलकों की तरफ से, तो ये 7 रुकनी से 5 रुकनी बेंच हो गया। इसमें इख्तलाफ राय भी था बहुत सारे जजेस को, उसकी वजह से ये 7 रुकनी से 5 रुकनी बेंच हो गया। फिर इसी बेंच के एक जज ने गुज़िश्ता रोज़ समाज से माजरत कर ली और फिर ये 4 रुकनी बेंच रह गया। फिर आज एक और जज ने इस केस की समाज से माजरत की है और उसके बाद ये 3 रुकनी बेंच रह गया। लेकिन जो चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल हैं वो 3 रुकनी बेंच जो रहा सहा बेंच है उसी से इस मुकदमे का फैसला करना चाहते हैं। असल इशू ये है कि ये इतराज़ किया जा रहा है कि जो काजी फ़ाइज़ ईसा का और जस्टिस अमीनुद्दीन का जो एक फ़ैसला 2 दिन पहले आया था कि उसमें उन्होंने कहा था कि अस्कुत नोटिस का इख्तियार जो है वो चीफ जस्टिस के पास नहीं है। अगरचे ये बात पहले भी कही जाती रही, लेकिन एक फ़ैसले की शक्ल में ये गुज़िश्ता रोज़ 2 रोज़ कबल आया ये मामला, और उसमें ये कहा गया कि ये चीफ जस्टिस के पास अस्कुत नोटिस लेने का इस मामले में इख्तियार नहीं है, तो इसलिए इस केस को नहीं सुना जा सकता और ये जो दरख्वास्त की गई है पीटीआई की तरफ से इसको मुस्तरद किया जाना चाहिए था। लेकिन उसके बावजूद उसको जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं वो इस सिलसिले को बरकरार रखे हुए हैं, और अब चाहे ये रिड्यूस हो के ये बेंच 3 रुकनी हो गया है, लेकिन उसके बावजूद वो कहते हैं कि यही बेंच इसका फ़ैसला करेगी इस केस का। ये बड़ी अजीबोगरीब बात लग रही है इस एतबार से कि ये पूरा जो सियासी सिनेरियो है और पॉलिटिकल जितनी जमातें हैं मुल्क की पीटीआई के अलावा, और जितनी जो वकला तंजीमें हैं उनमें मेजॉरिटी इस बात की हामी है, और हुकूमत की तरफ से बड़ा शदीद मुतालबा है कि फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए। अब फुल कोर्ट बेंच बनाने के लिए चीफ जस्टिस साहब कतई तौर पर रज़ामंद नहीं है। ये बेंच आज ही टूटा, यानी आज ये 4 रुकनी से 3 रुकनी हुआ और आज ही इसकी दोबारा समाअत मुकर्रर की गई और आज ही इसने दोबारा समाअत की। तो इस हवाले से जब समाअत शुरू हुई तो उसकी समाअत के कुछ देर के बाद जब ये मामला थोड़ा सा आगे बढ़ा तो चीफ जस्टिस साहब ने ये कहकर रोना शुरू कर दिया कि हमें 2 साल से टारगेट किया जा रहा है। अब ये पाकिस्तान की तारीख का एक अजीब व गरीब वाक़या है कि जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान अपनी कुर्सी पर बैठकर बजाय फ़ैसला करने के या बजाय समाअत करने के केस की वो रो रहे हैं और ज़ारो कतार रो रहे हैं, यानी इस तरह रो रहे हैं कि उनकी हिचकियाँ भी बनी और इतने जज्बाती हुए। और उन्होंने बाद में इस बात का इतराफ़ किया कि सॉरी मैं जज्बाती हो गया। और फिर दूसरे जो वकला हैं, यानी जब इरफान कादिर साहब को मौका मिला इस रोस्ट्रम पे आके बात करने का तो उन्होंने कहा कि भाई आप जज्बाती होते हैं तो हम भी फिर जज्बाती हो जाएंगे, हम भी हो सकते हैं जज्बाती। तो बड़ी अजीब व गरीब सूरत हाल है। एक जज का मैं जो असल यहाँ पे बात करना चाह रहा हूँ नाज़रीन, वो ये कि एक जज का जो मकाम है, जो मर्तबा है, जो रुतबा है, जो लोगों के जहन में इमेज है, वो ये है कि वो मुनसिफ है और वो इंसाफ करेगा। वो ना जज्बाती होगा, ना वो गुस्से में आएगा, ना वो किसी से मुखासमत निकालेगा। वो कानून के दायरे में रहते हुए बिल्कुल कानून के मुताबिक फ़ैसला करेगा। ये जज के ऊपर एक गैर एलानिया पाबंदी होती है, यानी एक जज अगरचे वो इंसान है, जाहिर है कि इंसान है, इंसान जज्बाती भी होता है, लेकिन एक जज पर ये एक मोरालिटी की पाबंदी है, अखलाकियात की पाबंदी है कि वो ना तो जज्बाती होगा, ना वो गुस्से में आएगा और ना ही वो किसी से मुखासमत या उससे नफ़रत निकालेगा। तो यानी अपना जो गुस्सा है वो नफ़रत की शक्ल में निकालेगा। तो ये सूरत हाल अगर पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया में आज देखने में आई है तो इसका क्या मतलब है?
اس کا مطلب یہ ہے. اچھا پھر اس میں ایک اور بھی بڑا اہم نقطہ ہے کہ اس طرح کے واقعات یعنی جج صاحب یہ شکوہ کر رہے تھے, چیف جسٹس صاحب عمر عطا بندیال صاحب یہ شکوہ کر رہے تھے کہ انہیں 2 سال سے ٹارگٹ کیا گیا. اب 2 سال سے ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. وہ میڈیا کے حوالے سے بھی بہت ساری باتیں کر رہے تھے, وہ اور بھی چیزوں کی طرف اشارہ کر رہے تھے, وہ کچھ سیاستدانوں کی طرف بھی اشارہ کر رہے تھے اور یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ وہ بہت مظلوم بن گئے ہیں ان 2 سالوں میں. اب یہ 2 سال اگر یہ اپنے نکال دیں, یعنی ان 2 سالوں کی جو گفتگو وہ فرما رہے ہیں وہ اپنی جگہ درست ہو سکتی ہے, ان کی رائے اپنی جگہ ٹھیک ہو سکتی ہے, یعنی ان کی جو احساسات ہیں اس حوالے سے کہ 2 سال میں ان کو ٹارگٹ کیا گیا, ممکن ہے کہ وہ اپنے اینگل پہ ٹھیک سمجھ رہے ہیں اس بات کو. لیکن اسی حوالے سے ایک دوسرا کیس ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا. تو اسی حوالے سے ایک سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کا کیس ہے, ان کا نام ہے جسٹس فائز عیسیٰ. جسٹس فائز عیسیٰ جو سینئر ترین اس وقت جج ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اور شاید نیکسٹ چیف جسٹس بھی ہیں, ان کے ساتھ کیا کیا گیا 2-3 سال پہلے, وہ ان صاحب کو یعنی ان جج صاحب کو یاد نہیں کہ ان کی بھی فیملی کو اسی طریقے سے عدالتوں میں گھسیٹا گیا. پھر آج وہ ثابت ہو گیا کہ وہ جو کیس تھا جو جسٹس فائز عیسیٰ کے خلاف بنایا گیا تھا وہ جھوٹا تھا, من گھڑت تھا, بے بنیاد تھا. یعنی وہ جو ریفرنس جو صدر مملکت کی طرف سے عدالت کو بھیجا گیا تھا وہ ریفرنس ہی جھوٹا تھا. اور اس کا اعتراف پھر عمران خان نے بھی کیا کہ مجھ سے تو یہ کہا گیا تھا کہ یہ ان کے خلاف آپ بنائیں تو میں نے بنا دیا. اور اس کا اعتراف صدر مملکت عارف علوی نے بھی کیا کہ بھائی جو مجھے وزیر اعظم نے بھیجا میں نے ایز اٹ از بھیج دیا, مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا یہ جھوٹا کیس ہے. تو اس طرح کے بعد میں جو صورتحال پیدا ہوئی اس وقت آپ یعنی عمر عطا بندیال صاحب چیف جسٹس تو نہیں تھے لیکن اس عدالت کا حصہ تھے, لیکن تو آپ کو اس سطح پر کوئی احتجاج تو کرنا چاہیے تھا جس طرح آج یہ رونا دھونا ہوا ہے. چلیے رونا دھونا نہ ہوتا, کچھ جذباتی بھی نہیں ہوتے, لیکن کسی سطح پر آپ کی طرف سے کوئی آواز تو آتی کہ یہ انسان کے ساتھ غلط ہو رہا ہے, یہ میرے ایک جج صاحب جو میرے ساتھی ہیں ان کے ساتھ غلط ہو رہا ہے. آج آپ کو مظاہر نقوی کا خیال تو ضرور آتا ہے کہ مظاہر نقوی کو ٹارگٹ کر کے کیا جا رہا ہے تو میں اپنے جج کے ساتھ کھڑا ہوں, لیکن آپ کو اس وقت فائز عیسیٰ کا خیال کیوں نہیں آیا؟ فائز عیسیٰ کے بارے میں یہ جملے آپ نے کیوں نہیں بولے کہ میرے ایک جج کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے تو میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں؟ آپ اپنی کیپیسٹی میں تو کھڑے ہو سکتے تھے, آپ چیف جسٹس نہیں تھے, ٹھیک ہے مان لیتے ہیں, لیکن آپ جج تو تھے. آپ یہ بات کہتے آ کر کے جسٹس فائز عیسیٰ کے ساتھ غلط ہو رہا ہے, آپ نے ایک دفعہ بھی یہ بات نہیں کی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آج کورٹ میں جو بھی پروسیڈنگز ہوئی ہیں, جو کچھ بھی جذباتی مناظر لوگوں نے دیکھے ہیں, وہاں موجود لوگوں نے دیکھے ہیں, وہ کیا اس سے نتیجہ اخذ کریں کہ آپ کیا کرنے جا رہے ہیں, کیا آپ کی پلاننگ ہے. کیونکہ آپ یہ کہتے ہیں کہ اگر میں اس منصب سے ہٹ کر میں اگر جذباتی ہو جاتا ہوں تو میں پھر اس منصب سے ہٹ کر بات کر سکتا ہوں, ایک ہیومن بینگ کی طرح میں بات کر سکتا ہوں. تو پھر ہیومن بینگ کی طرح آپ بات کرنے کے بعد پھر کیا کریں گے اسی منصب پر؟ آپ اس منصب کو چھوڑنے کے لیے تو تیار نہیں ہیں. اس کا مطلب ہے اسی منصب پر بیٹھ کر آپ نے جذباتی ہونا ہے اور آپ نے جذباتی ہو کر پھر لوگوں کے خلاف جو ہے کارروائی کرنی ہے قانون سے ہٹ کر, کیونکہ اس میں جذبات آ گئے. ممکن ہے کہ آپ کی کارروائی ٹھیک ہو, لیکن چونکہ آپ جذباتی ہو گئے آپ نے اس کا اظہار بھی کر دیا. اب میں یہ پوچھنے میں حق بجانب ہوں کہ اگر اس کیس کا فیصلہ پی ٹی آئی کے خواہشات کے مطابق آتا ہے تو پھر لوگ اس پر کیسے یقین کریں؟ اکثریت لوگوں کی یہ کہتی ہے کہ بھائی خود پی ٹی آئی کے اپنے وکیل یہ کہتے ہیں, سینئر وکیل یہ کہتے ہیں, حامد خان جیسے وکیل, کہ اس معاملے پر فل کورٹ بننا چاہیے, لیکن آپ فل کورٹ بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کا جو ایک خاص جو بھی اس کیس کا آپ فیصلہ کریں گے اس میں کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کی خواہش کا ریفلیکشن ضرور آئے گا. تو اگر اس طرح کا کوئی فیصلہ 3 رکنی بینچ کرتا ہے جو کہ 9 رکنی بینچ سے شروع ہوا تھا اور اس کی مخالفت بھی کی جا رہی ہے, خود کورٹ کے اندر سے مخالفت کی جا رہی ہے کہ یہ ٹوٹلی کیس ہی غلط ہے, اس کی سماعت ہی غلط ہے, وہ نوٹس ہی غلط ہے, تو پھر اس کیس کے نتیجے پر یعنی اس کیس کے فیصلے پر کیسے کوئی بھروسہ کرے گا, کیسے اس کے اوپر عمل درآمد کرے گا؟ اس کو تو یقین ہی نہیں ہوگا کہ انصاف کے تقاضوں کو سامنے رکھ کر یہ فیصلہ کیا گیا. اس کو تو ایسا محسوس ہوگا
کہ جیسے پی ٹی آئی کی خواہش کو سامنے رکھ کر یہ فیصلہ کیا گیا، جیسا کہ انہوں نے کہا بہت سارے نون لیگ کے رہنماؤں نے کہ ہم اس فیصلے کو تسلیم نہیں کریں گے اگر یہ فیصلہ کوئی جس طرح کا آیا، اس بینچ کی طرف سے کوئی فیصلہ آئے جو 3 رکنی بینچ ہے۔ تو صورتحال اس طرح کی خراب ہو چکی ہے۔ اس میں بہتری کا ایک واحد راستہ یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب جذبات سے باہر آئیں، اور اگر فل کورٹ بینچ کا مطالبہ ہے تمام حلقوں کی طرف سے سوائے پی ٹی آئی کے، تو پھر اس پہ عمل درآمد کیا جائے، یعنی فل کورٹ بنا کر پھر اس کیس کی سماعت کی جائے، تو شاید کوئی بہتری کا اور پاکستان کی عدلیہ میں استحکام کا کوئی راستہ نکل سکے گا۔ اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔